बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज और मैं हूं शहरियार अहमद। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि कसूर में डाकू ने मुजामत करने पर लोडर रिक्शा ड्राइवर को दिन दिहाड़े फायरिंग करके हलाक कर दिया। ये वाकया थाना सदर कसूर की हदूद अठीलपुर के नजदीक पेश आया। दौरान डकैती फायर लगने से लोडर रिक्शा ड्राइवर मौके पर जाँ बाक हो गया। नामालूम डाकू नौजवान रिक्शा ड्राइवर से नकदी रुपए लेकर फरार हो गए। बढ़ती डकैतियों से अहल इलाका खौफ का शिकार। पुलिस के खिलाफ एहतजाज किया। रायमंड रोड ब्लॉक करके पुलिस के खिलाफ नारेबाजी की गई। पीर वसन के नवाही गांव बख्शन जमाली में जमाली बरादरी में मामूली बात पर झगड़ा हो गया और एक दूसरे पर फायरिंग की गई। पुलिस के मुताबिक फायरिंग के नतीजे में खातून सस्सी अहलिया परवेज अली जमाली गोली लगने से जख्मी हो गई हैं, जबकि मुल्जिम सदीक जमाली का कहना है कि परवेज जमाली ने खुद अपनी बीवी पर फायर किया है और इल्जाम हम पर लगाया है। SSP खैरपुर, DSP ठरी मीर व SHO से इंक्वायरी का मुतालबा कर रहे हैं। कोड़ा के करीब गम्मट रोड पर मोटरसाइकिल को ट्रैक्टर ट्राली से टक्कर लगने से एक शख्स गुलाम नबी सियाल जाँ बाक हो गया, जबकि जावेद अली जख्मी हो गया। इतला पर पुलिस ने जाए वकूअ पर पहुंचकर लाश और जख्मी को गम्मट की गम्मा अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पुलिस के मुताबिक जरूरी कार्रवाई के बाद लाश फुरसा के हवाले कर दी गई। लाश घर पहुंचने पर घर में कोहराम बर्पा हो गया। हादसे की इब्तदाई रिपोर्ट दाखिल करके हादसे में मुलविस ट्रैक्टर ट्राली वाले की तलाश शुरू कर दी है। गंबट के करीब गोठ अमीर बख्श सरोही में 2 साल कबल सियाकारी का इल्जाम लगाकर तनवीर अहमद सरोही को कत्ल कर दिया गया है। तनवीर अहमद सरोही के वर्षा का कातिलों की गिरफ्तारी और तहफ़्फ़ुज़ के लिए प्रेस क्लब गंबट के सामने एहतजाजी मुजाहरा, जिसमें मोहम्मद आजम सरोही, मुजफ्फर हुसैन सरोही और दीगर ने कहा है कि 2 साल कबल अपनी ही बरादरी के अफराद ने मेरे बेटे तनवीर अहमद सरोही पर सियाकारी का इल्ज़ाम लगाया था, जबकि मुलज़िमान अनवर सरोही, सिकंदर सरोही, नूर मोहम्मद और दीगर इस मुकदमे से हाथ उठाने के लिए मानने की धमकियां दे रहे हैं। ऐसा ना करने पर मुखालफिन पुलिस के साथ मिलकर हमारे ऊपर झूठे मुकदमात दायर करा रहे हैं। उन्होंने IG सिंध, DIG सखर, SSP खैरपुर से मुतालबा किया है कि मुलज़िमान को गिरफ्तार करके मकतूल के खून के साथ इंसाफ करके तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। रावलपिंडी से आपको खबर दें, आपको बताएं कि रावलपिंडी में सादकाबाद पुलिस की बड़ी कार्रवाई। राबरी की वारदात में मुलविस गैंग के 2 मुलजमान गिरफ्तार। लाखों रुपए मालियत के चीनी गए 9 मोबाइल फोन, जेर इस्तेमाल मोटरसाइकिल और असलहा बरामद। गिरफ्तार मुलजमान में खलील तारिक और फाद शामिल हैं। मुलजमान से माल मसरूक़े की बरामदगी शनाख्त परेड के बाद की गई। गिरफ्तार मुलजमान को ठोस शवाहिद के साथ चालान अदालत किया जाएगा। मुनज़्ज़िम और मुतहरिक गैंग्स के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रखी जाएंगी। ओकाड़ा डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मंसूर अमान की हिदायत पर थाना सदर ओकाड़ा पुलिस की डकैत गैंग्स के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। इंस्पेक्टर मोहम्मद सरवर SHO थाना सदर ओकाड़ा ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए 3 बैनुल-इज़्लाही डकैत गैंग से 6 मुलज़मान गिरफ्तार कर लिए हैं। मुलज़मान के कब्जे से नकदी 8 लाख रुपए, 5 अदद पिस्टल्स, 1 अदद राइफल और मोबाइल फोन बरामद हुए हैं। गिरफ्तार मुलज़मान डकैती, चोरी, रॉबरी जैसी मुतअद्दिद वारदातों में मुलव्विस थे। दौरान इंटेरोगेशन 45 वारदातें करने का इंकिशाफ किया है। गिरफ्तार मुलज़मान डकैती, रॉबरी की वारदातों में मुतअद्दिद अजला की पुलिस को मतलूब हैं। मुलज़मान से मजीद तफ्तीश की जा रही है। आगे बढ़े, आपको बताएं कि रहीम यार खान पुलिस का टारगेटेड ऑपरेशन, 2 खतरनाक डाकू हलाक हो गए। पुलिस का कच्चा माचका से मलिका सिंध के सरहदी इलाके में इंटेलिजेंस बेस्ड टारगेटेड ऑपरेशन, 2 खतरनाक डाकू हलाक, 60 डाकू जख्मी होने की इतलात हैं। हलाक डाकू आलम शाह, नजीर शाह और जख्मी मिटशाह। दीगर जख्मी डाकू इकबाल बराए तावान, डकैती, कत्ल, पुलिस पर हमलों जैसी संगीन जराइम में पुलिस को मतरूक थे। पुलिस और डाकुओं के दरमियान शदीद फायरिंग का तबादला जारी है। मजीद डाकुओं के जख्मी होने की इतलात। पुलिस ने खुफिया रिपोर्ट पर खतरनाक डाकुओं की मौजूदगी की इत्तला के लिए कार्रवाई की तो डाकू ने फायरिंग कर दी। पुलिस का भरपूर जवाबी रिस्पांस। पुलिस ने खुफिया रिपोर्ट पर इंटेलिजेंस बेस्ड टारगेटेड ऑपरेशन किया। 2 तरफा शदीद फायरिंग का तबादला जारी रहा। टारगेटेड ऑपरेशन की मॉनिटरिंग DPO रिजवान उमर गोंदल खुद कर रहे हैं। कराची में समाजी शख्सियत शाहिद अली अब्बासी की जानिब से सीनियर सहाफ़ी सफदर अली अबड़ो की सालगिरह के मौके पर गडाफ नेशनल प्रेस क्लब में तकरीब मुनक़्क़िद की गई, जिसमें गडाफ नेशनल प्रेस क्लब के सदर नबी बख्श खास खैली और दीगर ने शिरकत की। तकरीब में सहाफ़ी सफदर अली अबड़ो को फूलों के हार पहनाए गए और सिंध की सकाफती अजरक से तोहफ़े दिए गए। इस मौके पर रहनुमाओं ने कहा है कि सफदर अली अबड़ो ने कराची के अंदर सहाफ़त में एक मुनफरद शनाख्त बनाई है। बहुत से लोग
ان کی تحریروں سے متاثر ہوئے ہیں۔ صفدر علی ابڑو نے خصوصی صحافت اور سماجی کاموں کے ذریعے عوام کی آواز کو اعلیٰ ایوانوں تک پہنچایا۔ اس موقع پر سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا اور شرکاء نے صفدر علی ابڑو کو سالگرہ کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے ان کی لمبی عمر کے لیے خصوصی دعائیں کیں۔ دادو کے شہریوں کا کہنا ہے کہ سندھ پولیس محکمہ میں دادو، ایس ایس پی ڈاکٹر فرخ علی جیسے پولیس افسران سچے اور جان باز موجود ہیں۔ اسی حوالے سے مزید بات کرتے ہیں اپنے نمائندے اصغر خان ملہ سے۔ جی اصغر، بتائیے گا۔ موبائل مارکیٹ کا صدر اقبال قریشی موجود ہے، ابھی ان سے پوچھتے ہیں کہ دادو شہر میں امن و امان کی صورتحال کیا ہے۔ سائیں دادو کی پوزیشن یہ تھی کہ یہاں پہ امن و امان بالکل ہی پرندے اڑ گئے تھے، اور فاروق لنجار صاحب جب سے آئے ہیں تو ماشاءاللہ انہوں نے پہلی فرصت میں اپنے آفس سے صفائی کی ہے، اور جتنے بھی ویزا پر پولیس والے تھے ان کو سب کو باہر نکالا ہے۔ اور ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں یہ اتنا بھی پتہ نہیں تھا کہ پولیس اتنی ہے ہمارے پاس دادو میں۔ ماشاءاللہ انہوں نے بہت ایک اچھی شروعات کی ہے، اور اپنے ڈپارٹمنٹ سے، اپنے کھاتے سے اس سے بندے نکالے۔ پوزیشن یہ تھی کہ موبائل مارکیٹ میں ہمارے پاس 2-3 بندے نظر آتے تھے، ابھی چوک پر بھی پولیس پکیٹیں بھی شامل ہیں، اور اس میں 10 سے 11 پولیس والے بھی کھڑے ہوئے۔ تو شہر میں ابھی شکر الحمدللہ ابھی پولیس چاروں طرف سے نظر آ رہی ہے، اور امن امان کے صورتحال بہت اچھی چل رہی ہے، اور ہم مطمئن ہیں انشاءاللہ تعالی فاروق صاحب اور بھی عوام اور پولیس ساتھ ہوگی تو انشاءاللہ یہ اور بھی اچھا کام کریں گے۔ شہر میں سود خوری کا بہت مسئلہ ہے۔ صحیح ہے، سود خوری کا بہت مسئلہ ہے، اور یہ ہم ایس ایس پی صاحب کو ریکویسٹ کریں گے کہ یہ سود خوری اور جو یہ ویسیاں چل رہی ہیں مطلب سود خوری کے نظام میں، ان چیزوں کو یہ بند کرنا چاہیے، اور اس کے اوپر سخت سے سخت صاحب کو ایکشن اٹھانا چاہیے کہ جیسے ایک کاروباری لوگ اپنے امن کی صورت میں رہیں اور یہ روڈوں پہ نہ نکل آئے، کیونکہ یہ سود خوری نے سارے سسٹم کا ماحول خراب کر دیا ہے۔ پہلے سے تمام بہترین ہو چکی ہے، اور کچھ دن پہلے ہم جو گھر بھی نہیں جا پاتے تھے، اور یہ بدگمانی اتنی زیادہ بڑھ گئی تھی، ہراسمنٹ ہمیں تھی اور عوام پوری دادو کو بھی تھی۔ الحمدللہ جب سے یہ نیا ایس پی آیا ہے تو ہم جو نا صحیح طریقے سے کاروبار کر پا رہے ہیں اور گھر جا رہے ہیں۔ ہاں، پولیس الحمدللہ پہلے سے بہت زیادہ نظر آ رہی ہے یہاں پہ۔ پہلے 2-3 سپاہی ہوتے تھے، الحمدللہ ابھی 4, 5, 10 ہمیں ہر جو چوک پہ، چوراہی پہ ہمیں نظر آ جاتے ہیں۔ سود خوری کا بہت سود خوری کا یہ مسئلہ ہے کہ یہ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے۔ ہمیں پاکستان گورنمنٹ کو اپیل کی میں درخواست کرتا ہوں کہ ان کو سخت سے سخت ان کے خلاف کارروائی کی جائے تو ہم ان چیز سے جو نا بچ سکے۔ ان کا کہنا ہے کہ جب سے ایس ایس پی دادو ڈاکٹر فرخ لنجار مقرر ہوئے ہیں تو پولیس میں ویزا سسٹم کا خاتمہ ہو گیا ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ شہر میں جو بھی سود خوری میں ملوث افراد ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ میں بنوں گا آپ کی آواز، سب پہ نظر، اندر کی خبر، A1 ٹی وی دادو ڈسٹرکٹ رپورٹر اصغر خان ملہ۔ حویلی لکھا کے نواحی علاقے کندرکا کے مقامی زمیندار کو گزشتہ رات نامعلوم مسلح افراد نے کلہاڑیوں کے وار سے شدید زخمی کر دیا۔ تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں شاہد سعید بٹو۔ جی بالکل، یہ انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا تھانہ حویلی لکھا کی حدود موضع کندر کے علاقہ میں۔ موضع کندر کے کا رہائشی محمد صابر بیرا کھرل نامی مقامی ذمہ دار کو نامعلوم کلہاڑیوں سے مسلح افراد نے کلہاڑیوں سے وار کر کے شدید زخمی کر دیا۔ مقامی ذمہ دار محمد صابر گاؤں سے باہر اپنی گندم کی رکھوالی کے لیے کھیتوں میں سو رہا تھا۔ محمد صابر کو شدید زخمی حالت میں تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال حویلی لکھا منتقل کر دیا گیا۔ مبینہ طور پر یہ دشمنی کا شاخسانہ ہے۔ محمد صابر اس وقت زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے۔ نیو مری پتریاٹھا پریس کلب کے گزشتہ روز انتخابات ہوئے۔ انتخابات گدی نشین دربار عالیہ سراسی سید نویل الحسنین شاہ کاظمی کی سرپرستی میں ہوئے۔ کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کے بعد سید فضل عباس کاظمی بلا مقابلہ صدر، جبکہ جنرل سیکرٹری راجہ عبدالرحمان، چیئرمین ڈاکٹر امتیاز احمد خان منتخب ہوئے، جس پر تمام باڈی ممبر اور اہلیانہ حلقہ نے صدر اور سرپرست اعلیٰ کو مبارکباد پیش کی۔ صدر سید فضل عباس کاظمی نے اپنے ویڈیو پیغام میں سب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا ہے کہ عوام کے مسائل کو حکام بالا تک پہنچانا اولین ترجیحات میں شامل، اور تمام صحافی بھائیوں کو ساتھ لے کر چلنے کا عزم بھی کیا ہے۔ سنجے چاند کے ساتھ گوٹھ دریا خان مری کے صدر اسماعیل خان مری نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایس ایس پی ٹنڈو والا یار میڈیا کو بیانات دیتے ہیں کہ ضلع کو مکمل طور پر منشیات سے پاک کر دیا گیا ہے، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے۔
ٹنڈو الیار ضلع کے کونے کونے میں منشیات کے کیمپ ہیں جن پر پولیس کا ہاتھ ہے، جہاں سے پولیس رشوت دیتی رہتی ہے۔ پولیس کا کام صرف منشیات کا استعمال کرنے والے سادہ لوگ، غریب لوگوں کو پولیس گرفتار کر لیتی ہے، جبکہ سنجے چانگ اور مسن میں منشیات کی کھلے عام فروخت جاری ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں، آپ کو بتائیں کہ بوانہ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا فائدہ عوام کو نہیں مل سکا۔ انتظامیہ کرایوں میں کمی کروانے میں بالکل ناکام دکھائی دیتی ہیں۔ مزید جانتے ہیں ملک جعفر علی کی اس رپورٹ میں۔ A1 ٹی وی کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV۔